بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ دوستو کافی عرصہ سے اس چینل پر کوئی ویڈیو نہیں آئی، اب انشاءاللہ تعالی کوشش کی جائے گی اس چینل پر ریگولرلی آپ کو ویڈیو دیکھنے کو ملے، لیکن آپ نے بھی اس کے لیے اپنا تھوڑا سا پیار دکھانا ہے۔ جو ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں پلیز اس کو لائک کر دیا کریں۔ دیکھیں دوستو، لائک کرنے کے لیے آپ کا کوئی خرچہ نہیں آتا، بس آپ نے لائک والا بٹن دبانا ہوتا ہے۔ بس ہمیں بھی یوٹیوب سے کوئی پیسہ نہیں ملتا دیکھیں لائک کرنے کا، بس آپ بندے کو تھوڑا سا حوصلہ مل جاتا ہے کہ کسی نے ہماری ویڈیو کو لائک کیا ہے، پسند آئی ہے، اور کسی نے ہماری ویڈیو کو دیکھا ہے، تو بندے کو تھوڑا سا حوصلہ ملتا ہے اور زیادہ کام کرنے کو دل کرتا ہے۔ تو مہربانی کر دیا کریں، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، اور ہو سکے تو فیس بک آپ ٹویٹر وغیرہ یوز کرتے ہیں اس پر ہماری ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں۔ تو اور جو دوست نئے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، جو آج کا نسخہ ہے اس کی طرف بڑھتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کافی سردی ہے، اس میں لوگوں کو نزلہ زکام اور گلے کی خراش اور اسی طرح کھانسی، گلے کی خراش اور بخار وغیرہ کی پرابلم ہو جاتی ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے میں ایک نسخہ بتانے والا ہوں جو ہے بنا بنایا، آپ کو مل جائے گا کرشی کا، نہیں سوری ہمدرد کا، جو شاندار آپ نے لینا ہے، ٹھیک ہے، دکاندار سے آپ کو مل جائے گا، اور یہ 40 روپے کا آپ کو آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ ایک پیکٹ آپ لے لیں یا دو بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو ایک پیکٹ کو نکال کر کسی پلیٹ میں ڈال لیں، اور اس کے آپ نے 3 حصے کر لینے ہیں۔ ایک بندہ یوز کرنے کے لیے، یعنی ایک آدمی کے استعمال میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر 2 یوز کریں گے تو اس کی مقدار بڑھا بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے 3 حصے آپ نے کر لینے ہیں۔ ایک حصہ کسی یعنی دیگچی میں آپ نے ڈال لینا ہے، اور اس میں آپ نے 1 کپ پانی کا ایڈ کرنا ہے۔ 1.25 کپ یعنی آپ نے ڈالنا ہے، یعنی 1 کپ ڈال کر اوپر سے تھوڑا سا زیادہ پانی ڈال دینا ہے، جو اس میں جب ابالا آئے گا تو وہ تھوڑا سا پانی جلتا ہے۔ تو اسی طرح اس کو آگ پر رکھیں اور اچھی طرح ابالا دیں اس کو اچھی طرح۔ جب جوش آ جائے گا تو نا، جب پانی پکے گا نا، اسے 3-4 منٹ ایکسٹرا اس کو ابل لینے دیں۔ اسی طرح اس کے بعد میں اتار لینا ہے، اور پونی وغیرہ سے اس کو پون لیں، ٹھیک ہے۔ یہ جو کہوا سا ہوگا اس کو آپ نے پینا ہے ایسا ایسا، یعنی یہ سارا کام آپ نے رات کو کرنا ہے۔ رات کو اس کو پی کر آپ نے سو جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا جو 2 حصے بچے ہوں گے، وہ ایک حصہ صبح کو آپ نے کھانے سے 1 گھنٹہ بعد اسے استعمال اسی طرح کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو تیسرا حصہ ہوگا وہ بھی دوسرے دن شام کو آپ نے رات کو سوتے وقت اسی طرح استعمال کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر تھوڑی سی کسر کوئی رہ گئی ہے تو آپ کو محسوس ہوتا ہے تو دوسرے دن بھی اسی طرح 1 پیکٹ اور لے کر استعمال کرنے۔ اس کا کوئی نقصان نہیں ہے دوستو، یہ بالکل دیسی چیز ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ انگریزی میڈیسن کو وہ نقصان ہوتا ہے تھوڑا بہت، اس سے نزلہ زکام اندر ہی جم جاتا ہے۔ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، یہ آپ کو بالکل قدرتی طور پر آپ کو ٹھیک کر دے گا۔ آپ ہر موسم میں اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو مجھے اجازت دیں، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں بہت جلدی کسی نسخہ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔